अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बेल के आइकॉन को क्लिक करें ताकि हमारी नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب دين کی اصل حقیقت ہے مال کا خرچ کرنا باوجود اس کے کہ انسانی دلوں میں مال کی محبت رکھی گئی ہے کس کو دینا اپنا مال ذوی القربى اپنے رشتہ داروں پر خرچ کرنا اب غور سے دیکھیے گا دکھاوے کے دیندار لوگ وہ دکھاوے کے مصارف پہ تو خرچ کرتے ہیں لیکن اپنے خاندان کے غریبوں پر خرچ نہیں کرتے کیونکہ یہاں شہرت نہیں ہوتی یہاں کوئی ٹرسٹی نہیں بنتا کوئی کمیٹی کا رکن نہیں بنتا کہیں نام نہیں آتا کہیں تصویر نہیں چھپتی کہ انہوں نے غریبوں میں کمبل بانٹے ذوی القربى والیتامى اور یتیم بچوں پر خرچ کرنے والا وہ اصلی دیندار ہے والمساکین اور عام غریب لوگوں پر خرچ کرنے والا وہ ہے دیندار وہ اپنے سبیل اور مسافروں پردیسیوں پر خرچ کرنے والا یہ ہے اصل دین والسائلین اور وہ لوگ جو اپنی ضرورت کا اظہار کر بیٹھتے ہیں دس سے سوال دراز کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں ان پر خرچ کرنے والے یہ اصلی دیندار وہ پھر رقاب اور قیدیوں کو چھڑانے یا غلاموں کو آزاد کرانے ان کے لیے اپنا مال خرچ کرنا یہ ہے اصلی دینداری واقام الصلاۃ وآت الزکاۃ آپ حیرت کریں گے نماز کا ذکر اب آیا پہلے مال کے خرچ کرنے کا ذکر آیا پتہ نہیں آپ میرے اشاروں کو سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے ہیں اور جی لگا کر نماز پڑھنے والے وآت الزکاۃ اور اب زکوٰۃ کا ذکر آیا سبحان اللہ کیا مطلب فرض زکوٰۃ کا ذکر بعد میں ہے پہلے غیر فرض سال بھر جو خرچ کرنا ہے اس کا ذکر کیا گیا آج ہماری 99% لوگوں کا یہ حال ہو گیا ہے کہ زکوٰۃ کے سوا ایک پیسہ ان کی جیب سے نہیں نکلتا کسی تقاضے کو لے کر جاؤ مولانا زکوٰۃ کی رقم چلے گی وہی لوگ جو اپنی شادیوں میں 20-20, 25-25 لاکھ خرچ کرتے ہیں 50-50 لاکھ خرچ کرتے ہیں وہ کسی قیدی کو جیل سے رہا کرانے پر 10 روپے دینے پر آمادہ ہے یہ کون سی دینداری ہے بھائی یہ وہی یہودیوں والی دینداری یہ بالکل وہی یہودیوں والی دینداری اور میں بلا جھجک یہ بات کیوں کہہ رہا ہوں حضرت شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ جیسا عظیم محدث و فقیہ انہوں نے صاف صاف لکھایا اپنی کتاب الفوز الکبیر میں کہ اگر تم اپنی امت میں یہودیوں کو دیکھنا چاہتے ہو تو علماء سو کو دیکھو وہ ہیں یہودیوں کے جانشین میں اپنے خلاف گواہی دے رہا ہوں اس برے مجمع میں